الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وقد قال عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقد قال عليه الصلاة والسلام: إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. وقد قال عليه الصلاة والسلام: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقد قال عليه الصلاة والسلام: رضا الرب في الرزا الوالد. وقد قال عليه الصلاة والسلام: الجنة تحت أقدام الأمهات. وقد قال عليه الصلاة والسلام: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. وقد قال عليه الصلاة والسلام: العلماء ورثة الأنبياء. وقد قال عليه الصلاة والسلام:
المرء مع من أحب، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبھی ساتھی دل جی محبت سان با آواز بلند درود شریف پڑھو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تھوڑو ابا آواز کی کھولے اس بھی آواز تھوڑو باڑو آنے کے ٹھائے اس بھی او ابا قابل صد احترام علماء کرام انتہائی زی وقار ساتھیو مجا محترم دوستو بھائرو این بزرگو تو ایسا جہنے گوٹ بہار شاہ جے اندر ہن عظیم الشان معراج مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے عنوان سان منعقد تھل جلسے میں برادر مکرم مولانا محمد اطہر لغاری صاحب دن جی دعوت تے اللہ جے پاک قرآن جی محفل میں پہنجی تمام تر مصروفیات کے ترک کرے پہنجن کمن اے کارن کے چھڑے کرے ہتے ان نیت سان گد اتھیا ہوں ان نیت سان جمع اتھیا ہوں تمن اللہ جو پاک قرآن بدھن جے برکت جے صدقے کائنات جو رب اساں سا راضی تھی پئے صبح کا پروگرام ہلیو کافی بزرگن اے عالمن جا بیان تھی گزرے ہیں اے انشاءاللہ مکھا پو بھی کافی بزرگن اے عالمن جا بیان تھیندا مکھے سفر کرنو ہے لمبو ماں بھی مختصر وقت جلائے اواں جے سامو حاضر تھیو ہاں دعا ہے اللہ تبارک و تعالی مکھے صحیح سمجھائیں اواں کے صحیح سمجھنا اساں سبنی کے تمام گالن جے متھا عمل کرن جی توفیق نصیب فرمائے. رجب المرجب جو مہینو جاری اے ساری آہے ایواں کے بخوبی علم آہے تا ستاویہ رجب المرجب جی رات کائنات جے رب پنجے محبوب کے اوہا بلندی عطا کئی جہیں بلندی تائیں پہچن تا انسان جے وس میں نہ ہیں پر انسان جی سوچ بھی ان بلندی تے کون تھی پہنچی سکے. معراج واری رات جڑے موجو سائیں زمین ان کا آسمانن تے ویو اللہ جو محبوب فرشن کھان کائنات جے رب جے عرشتے آیو جرے مجھے سائیں جی رب سا ملاقات تھی
بہر شاوارو کھوڑ ساریوں گالیوں تھیوں کھوڑ سارا حال احوال تھیا کھوڑ ساریوں کچہریوں تھیوں کے گالیوں مدینے جے میر پنجی امت کے بدھائیوں کے گالیوں راز واریوں ہوں جے کہ اللہ ہیں اللہ جے محبوب جے درمیان رہیوں انن گالن کے بیان کجے پہ چنگو بھلو وقت کھپے تو پر مختصر وقت میں صرف ما ہکڑی گال اواں کے بدائن چاہیا تو تینا معراج واری رات رب پنجے محبوب کے فرمایو مجا محبوب پنجی امت کے چے جائیں تے تجھی امت ٹن شخصیتن جی عزت کرے ابا گھنی شخصیتوں گلایو گھنیو چھو تا ادو وائز موکے کرنو ادو وائز تاہا کے بکرنو آبا یہ نا ور یہ سالہ تاہی یاد کیو تو بہتا رکھ تازو تھی ویو ایسا جو احساس تھی تا با وائز کبو کی ہے صرف بدھنے دا کم اندائی لندو آبا یہ نا تیار آئیو نا جہاد جلا ہاں یہ جوان تھیو بلی یہ تا سانجو عقید و ایمان آ رب جا جترا نبی آیا سمورا نبی وڈے شان وارا ہا چو سمورا نبی چو چو سمورا نبی صرف شان وارا نے وڈے شان وارا سمورا نبی وڈے شان وارا پر بہار شاہ وارو مدینے جے میر آمنہ جے لال جے شان جو مقابلو ہی کون ہے سبحان اللہ چوندہ لو تمہارے ودن دو حلا آنے شکا کے بھنیو سبحان اللہ محبت جن جی دل مدینے جے میر جو شان بدھی ٹھرے ان جی دل ماں سبحان اللہ نکرے ہمارے توجہ کا جائیں رب کلام مقدس میں آواز لنو بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير اللہ اکبر کبیرہ اساں جو عقید و ایمان رب جا جترا نبی آیا سمورا نبی وڈے شان وارا سمورا نبی وڈے مان وارا سمورا نبی وڈی فضیلت وارا اللہ اکبر کبیرہ لیکن مدینے جے میر آمنہ جے لال جے شان جو مقابلو کون ہے حضرت آدم صفی اللہ آیو وڈے شان وارو حضرت نوح نجی اللہ اللہ آئے وڈے شان وارو حضرت ابراہیم خلیل اللہ آئے وڈے شان وارو حضرت اسماعیل ذبیح اللہ آئے وڈے شان وارو حضرت یوسف صدیق اللہ آئے وڈے شان وارو حضرت داؤد خلیفۃ اللہ آئے وڈے شان وارو حضرت موسیٰ کلیم اللہ آئے وڈے شان وارو حضرت عیسیٰ روح اللہ آئے وڈے شان وارو بکا آخر میں مدینے جو میر آمینہ جو لال آئے اے نبیان جو سردار نبی رسولن جو پگدار نبی کائنات جو مہدار نبی اللہ جو دلبر نبیان جو افسر شافی محشر ساقی کوثر اے تبولن دو بالا قدر اے رحمت جو سمندر جنہیں مدینے جو میر آئے رب کلام مقدس میں اعلان کرے چھڑو تے تو ما کان محمد محمد الابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیئ علیما
رب قرآن نازل کرے چھجو او دنیا وارو بدھو ما اللہ جو محبوب نبی اچڑو ہو ما اللہ جو محبوب رسول اچڑو ہو دنیا وارو بدھو ما اللہ جو محبوب نبی اچی ویو ما اللہ جو محبوب رسول اچی ویو ہانے نبوت جا دروازہ بن تھی ویا رسالت جا دروازہ بن تھی ویا ما کان محمد الابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین ہانے قیامت جے صبح تائی کو نو نبی اچڑو کو نے قیامت جے صبح تائی کو نو رسول اچڑو کو نے او دنیا وارو ہانے قیامت جے صبح تائی نبوت بے مدینے جے میر جی حلدی تا قیامت جے صبح تائی امت بے آمنہ جے لال جی حلدی رحمی نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی مقام محمد مصطفی ابا مدینے جے میر جے شان جو نعرہ تھو لگے جواب تا دیوانن وانگر جو نا شان محمد مصطفی مقام محمد مصطفی عظمت محمد مصطفی مدینے جے میر جے شان جو مقابلو کونے ڈاڑیا جی دے سبحان اللہ مجھے سائیں جے مان جو مقابلو کنے او پہا شاورا مجھے سائیں جے فضیلت جو مقابلو کنے مادے توجہ کا جائیں ہکا طرف حضرت موسیٰ کلیم اللہ ہکا طرف حضرت موسیٰ کلیم اللہ بے طرف جناب محمد الرسول اللہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ رب کے بادائے تھو رب کے علاج تھو کرے چے تو ربی ارینی ربی ارینی او مجا اللہ مکھے پنجو دیدار کرائے او مجا اللہ مکھے پنجو دیدار کرائے او مجا اللہ مکھے پنجو دیدار کرائے رب تو فرمائے لن ترانی او موسیٰ ما اللہ کے ننسی سگلے ما اللہ جو دیدار نکرے سگلے پہار شاوارا جملن کے زائن نکر جائے ایدہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ رب کے علاج تھو کرے رب چے تو موسیٰ ما اللہ کے ننسی سگلے ایدہ مدینے جو میر آمینہ جو لال کائی سفارش نہ ہے کوئی علاج نہ ہے کائی دیمار نہ ہے مجھے سائیں آرامیہ رب جو حکم تھو او جبرائی ونیو جنت جی سواری برا کہے مجھے محبوب جے خدمت میں مجھے محبوب کے زمین ان کا آسمان انتے وٹھیا مجھے محبوب کے فرشل کا ما اللہ جے عرشت وٹھیا نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی تاجدار ختم نبوت معراج محمد مصطفی جناب جبریل علیہ السلام نوری مخلوق جو سردار ہاں صحیح مارے توجہ کا جائے جناب جبریل علیہ السلام نوری مخلوق جو سردار رب جو حکم تھو جنت جی سواری براک وٹھی کرے مجھے آقا جے دروازے تے آئے قربان ونیا پہجے پری جے شان تھا مجھے سائیں آرامیہ آمینہ جو لال نندر پہوا ماں پہجے زوک میں ہی چوندو جنے جناب جبریل علیہ السلام مدینے جے میر کے لٹھو سائیں جن آرامیہ رب جے بارگاہ ہمیں عرض کیوں ہونے او مجھا کریم رب تجھو محبوب تا آرامیہ او مجھا اللہ تجھے محبوب کے کیا جاگایا او مجھا رب لوڈو نہیں جاگایا او مجھا محبوب سڈ کرے جاگایا او مجھا اللہ تجھے محبوب جو نالو وٹھی جاگایا کائنات جے رب فرمائے ہوندو جبریل سجے قرآن جو مطالو کر ما اللہ کلے پجے محبوب جو نالو وٹھی پجے محبوب کے مخاطب کو نکیوا قرآن تے نظر کر کرے رب تو پجے محبوب کے فرمائے یاسین
الحكيم والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. كلي رب تو فرمائے طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. كلي رب تو فرمائے يا أيها المزمل. كلي رب تو فرمائے يا أيها المدثر. قرآن جو مطالو کر او جبريل. كلي ما الله پنجي محبوب جو نالو وٹھی کر پنجي محبوب کے صدو کو نکوا پنجي محبوب کے متوجہ کو نکوا. جبريل تو كير تينو مجھے محبوب جو نالو وٹھی مجھے محبوب کے صدو کرن وارو. جبريل تو نوری مخلوق جو سردار ضرور پر مجھے محبوب جو تو بے غلام. جبريل پنجا صفوری چپر پنجا نورانی چپر مجھے محبوب جے قدمن کے لگائے مجھے محبوب جے قدمن کے بوسو دے مجھے محبوب جاگی ویندو. اللہ اکبر. جناب جبريل علیہ السلام پنجا نورانی چپر مدینے جے میر جے قدم مبارکن کے حیا مجھے سائیں جاگی ویو. آمینہ جو لال بیدار تھی اللہ اکبر کبیرہ. جبريل خیر تا ہے کی آئے وہاں چھا گالا چھا مسئلوا چھے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائیں رب موکلوا سجو معراج جیراتا اجو عروج جیراتا اجو بلندی جیراتا سائیں زمین ان کا آسمان ان تے حلوا سائیں رب جنت جی سواری موکلیا سجو فرشن کا کائنات اللہ جے عرشت حلوا. نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی مقام محمد مصطفی تاجدار ختم نبوت جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام تہا اساں کے مبارک ہوجے تے اساں ان اللہ جے محبوب جا امتی ہوں. اللہ جو قسم ان آمنہ جے لال جا امتی ہوں. ارے توجہ کجائیں ان حضور جا امتی ہوں جے مدینے جے میر جے متھا جے جنت جی اساں تلاش تا کیوں نا چنگا کم کیوں دا جنت ملے نماز پڑھوں دا جنت ملے روزہ رکھوں دا جنت ملے. ابا توجہ ہے نا چنگا کم کیوں تھا تا جنت ملے یا جنت پان ان اللہ جے محبوب مدینے جے میر تے عاشقاں ڈاڑا تے چے سبحان اللہ پما ہی ہی چوان اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں. میں نے مانا ضرور رہتے ہیں لیکن میرے دل کا طواف کر جنت میرے دل میں حضور رہتے ہیں. کتابن میں اچھے تو مجھو سائن اندرما بیدار تھیو وقت مختصر ما تفسیر میرے تو آنیا سائن اندازو وضو کہو جنت جی سواری براق دروازے تے انتظار میں بیٹھی سائن جنت جی سواری براق تے سوار تھیا. تامی گاری دے سوار تھیندہ ہو نا بابا حلانے لاہور حل اسلام آباد حل مریے حل گلگت بلتستان ہاں سائن مجھو سائن جنت جی سواری تے سوار تھیو رب فرمائیو براق حل ما اللہ جے ارشدائی مجھے محبوب کے پجائے داریان دے جیدے سبحان اللہ مالی توجہ کا جائے مجھو سائن جنت جی سواری براق تے سوار تھیو مکے کھا مدینو مدینے کا بیت المقدس پیروں آسمان بیوں آسمان ٹریوں چوتھوں پنجوں چھوں ستوں آسمان مجھے سائیں سدرت المنتہا تھے آئے او بہار شاوارا نوری مخلوق جو سردار جناب جبریل بھیجی گے قدم رکھ جیویا مجھے سائیں فرمائے جبریل خیر چاہے چھو بھیجی گے تو جا قدم چھو رکھ جیویا چھتے یا نبی اللہ مجھے انتہا تھی گئی سائیں قدم بے اتے ودائے مجھا نورانی پرسرین اللہ اکبر کبیرہ جاتے نورانی مخلوق جے سردار جے سفر جی انتہا تھی تھے
اتا آمینا جے لال جے سفر جی ابتدا تھی تھے او مجا سائی تاہا کے تنے تنہا بننو آ تاہا کے اکیلے سفر کرنو آ مجھے سائی رب جو نالو ورتو آمینا جو لال اکتے ودھو مجھے سائی حلندو آئے حلندو آئے حلندو آئے جنے مجھے سائی رب جے عرشتے آئے جملے کے زائر نک جائے مجھے سائی جے قدم مبارکن میں چپل مبارک پاتل ہوئی نعلین مبارک پاتل ہا ماں تو چمدو ہا ماں قربان ونیو مدینے جے میر جے چپل مبارک تو آمینا جے لال جے چپل مبارک جے انہ مٹی تو جے کا رب جے عرشتے وئی ہی اللہ اکبر کبیرہ مجھے سائی کے دل میں خیال آئے زمین نہ ہے آسمان ہے فرش نہ ہے کائنا جے رب جے عرشہ ودی مقدس جگہ ہے ودی عالی جگہ ہے مجھے سائی پیجا نالین مبارک چپل مبارک لاہن جی کوشش کئی آواز آئے او مجھا محبوب چپل لاہن جی اجازت نہ ہے چپل سمیت ما اللہ جے عرشت حلوہ ماں بنجے سوک میں ہی چمدو ہاں مدینے جے میر رب جے بارگاہ ہمیں عرض کے ہوں دو او مجھا کریم رب تو ماں محمد کریم جے متھا تمام ودا احسان کیا او مجھا اللہ تو ماں یتیم جے متھے تے ختم نبوت جے تاج کے سجائے او مجھا اللہ تو ماں یتیم کے امام الانبیاء بنائے ہو او مجھا اللہ تو ماں یتیم کے خاتم الانبیاء بنائے ہو او مجھا اللہ تو ماں یتیم کے خاتم الرسل بنائے او مجھا اللہ اجو تا ودا احسان کرے چھلی ودا تھوڑا کرے چھلی اجو پنجی عرشت گھرائے چھلی رب گال سمجھ میں نائی موسیٰ کلیم اللہ زمین تے دھرتی تے تور سینہ تے تو سا ہم کلام تھڑا آئے ہو تو موسیٰ کے فرمائے فخلا نالئیک انکا بالواد المقدس دعا موسیٰ پنی چپل کھلا مقدس وادیا مقدس جگہ ہے مقدس مقام او مجا رب ہوا تا زمین ہی ہے تا آسمان ہے تا فرش ہے ہے تو اللہ جو عرش ہے او مجا کریم رب اجمہ محمد کریم کے چپل لاہن جی اجازت نہ ہے مادے توجہ کا جائے رب فرمائے لولا کلما خلقت الافلاق او مجا محبوب ما اللہ سجی کائنات کے تجھے کرے خلقے مجا محبوب آسمان ان کے تجھے کرے خلقے زمین ان کے تجھے کرے خلقے سجکے روشنی تجھے کرے دنی چندکے چاندوں کی تجھے کرے دنی ستارن کے نور تجھے کرے دنو لولا کلما خلقت الافلاق او مجا محبوب ما اللہ ہواؤں کے تجھے کرے خلقے جبلن کے تجھے کرے خلقے سمندرن کے تجھے کرے خلقے دریان کے تجھے کرے خلقے لولا کلما خلقت الافلاق او مجا محبوب ما اللہ جانورن کے تجھے کرے خلقے پکھن کے تجھے کرے خلقے انسانن کے تجھے کرے خلقے جنن کے تجھے کرے خلقے فرشتن کے تجھے کرے خلقے لولا کلما خلقت الافلاق او مجا محبوب ما اللہ سجی کائنات کے تجھے کرے خلقے مجا محبوب اجو پنجی چپل پائے ما اللہ جے عرشت اچت سہی تا تما اللہ جے عرشک تجھے چپل جی مٹی لگے تما اللہ جے عرش جو شان بے ودھی ونے اللہ اکبر کبیرہ مارے توجہ کا جائے ماں بارہا پنجی گفتوگ میں چاہے ہوا تھا بابا دیہ اے رات میں ودو فرق آ اب فرق آئے نا دیہ رات میں یا نہ ہے فرق دیہ جو کیے گھومد آؤ ہاں سے سینو تانے با کاٹن جو جوڑ لگو پیار ٹوپ ہتی ہے بابا زمین تے پیر نہ لگنا ہے متھی لنا ہوں تھوڑو اللہ اکبر اے رات رات تھی ونی ابا کیے گھومد آؤ کرین پاوا تھا بونا چھے ہاں سے موبائل جی لائٹ بار بابا موٹ سائن جی لائٹ بار دسان مطا نظر گھٹ پہ ہاں سے دیو شیعہ رات جو مانو تھوڑو وائڈو تو تھی ونی دیہ اے رات میں وڈو فرقہ زمین اے آسمان میں بھی وڈو فرقہ
بھائی زمین نظر اچے وتی نا اے پیرو تہوا ہٹھا قدرت جا نظر ہے متے آسمان نظر اچے تو نا با اچے تو نا آسمان نظر آسمان الائے کتھے آ اے جگہ متے نظر تا نہیں قدرت جا نظر ہے آسمان الائے کتھے آ بھلے توجہ کجا اے قدرت جا نظارا دی رات میں وڈو فرق زمین آسمان میں وڈو فرق جملے کے ضائع نہ کجے بہار شاورا مذوق میں ہی چوندو ہاں تور سینا عرش مولا میں بھی وڈو فرق آ سبحان اللہ چونے تے بدائیں میں مساتن کے بارہا چیو ا بابا مانو کو گناہ جو کم کرے نہ پو شرم بھی کرے حیا بھی کرے پر اجوری اللہ پنارے ناراض نہ تھی جو با سا گناہ جے کمن میں وری خوش تھا تھیو لڑا شکی ہوئی تے جے نیکی ا کم تا تو بیا چڑی تا وجن متا من کو گناہ جو کم کرے شرم کرے حیا کرے نماز نہ پڑھے شرم کرے رمضان جا روزہ نہ رکھے شرم کرے حیا کرے مالن جو حساب کرے زکات نہ دے شرم کرے حیا کرے اللہ پناہ دے شراب پیے بڈی مرے شرم کرے حیا کرے رب رحم کرے زنا کرے بڈی مرے شرم کرے حیا کرے ارے توجہ کجے بہار شاورا سبحان اللہ میں شرم حیا جی ضرورت نہ ہے چھو تو سبحان اللہ میں ثواب ہی ثواب ہے بھلا تم بار شاہ ورن جو صندوق ثواب دا بھریو پئی ان شاہ با چو نہ سبحان اللہ با نہ نہ محبت سا جو سبحان اللہ مانے مارے توجہ کجے بھلا مدینے جے میر جو فرمان بدھائے مدینے جے میر فرمایو کلمتان حبیبتان الی الرحمان کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم مسلمانوں چئی دیو تم جو سائیں سچو چوتھا مدینے جو میر سچو چوتھا آمینہ جو لال سچو چوتھا رب کلام مقدس میں فرمایو جتو وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى او دنیا وارو زبان تم جو محبوب جی ہندی ا پر ان زبان ما نکرندڑ کلام ما اللہ جو ہندو ا ان مدینے جے میر فرمایو کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اب ترجمہ بدھایا بدھن نو رب تھک جی پیو تو دعا گھرو جگہ جگہ تھک جی پیو بھیا بھئی ہت فضا میں تے بلند کیو با ایکو بہ تھکیا ہے نا با نظر اچی ویا بھل چکا معاف بھل چکا بیکار تھی ویندو انسان کا مالے توجہ کجا مجھے سائیں فرمایو دنیا وارو ب کلمہ ہن گھنا کلمہ با ب کلمہ کلمتان حبیبتان الی الرحمان ب کلمہ ہن مجھے سائیں فرمائے او بکل ما رب الرحمان کے ڈاڈا پیارا ہیں بھوتار جے سامو وینوا سردار جے سامو وینوا خان جے سامو وینوا چونوا اڑا جملہ گلایا بھوتار سائیں کے ونن سردار صاحب بابا سائیں ہاں سائیں مجبوری ا بتا جی چھا کندو بلا ابا مجا سائیں دل میں چھا اللہ تو جانے ہاں سائیں بہرحال رہی بکل ما اوہی تو بدھایا وجہ کا رب کے پیارا ہے دل جے پرے تے لکھی چھ ان جو ورد پیو کندو کر مجھے سائیں فرمایو بکل ما ہیں جے کا رب الرحمان کے ڈاڈا پیارا ہیں مدینے جے میر فرمایو گلھن میں چون میں ادا کرن میں زبان تے ڈاڈا ہلکا ہیں ڈاڈا آسان ہیں ڈاڈا سبلا ہیں مجھے سائیں فرمایو آہن تے ڈاڈا ننڑا کلمہ پر یہ بکل ما قیامت جے دہاڑے عملن بارے ترازو میں نیکن بارے ترازو میں جڑے پوندان ڈاٹھا بھاری ایں گورا ہیں مجھے سائیں فرمایو دنیا وارو کلمہ ہے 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 تھو سبحان اللہ سبحان اللہ
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ڈاڈا جی دے سبحان اللہ بھوتار جے ساموں بھوتار جی تعریف کرے تو بھوتار ڈاڈو خوش تو تھے نا رب جی تعریف کر رب بے ڈاڈو خوش تھیندو سبحان اللہ اللہ جو قسم بھوتار جی تعریف دنیا میں کم اچائی نہ چائی راضی تھیو تو بابا ماشاءاللہ بسم اللہ ناراض تھیو تو اللہ رحم کرے سمجھو تھا نا بغال رب جو ذکر کندو رہنے رب تجھے درجات کے بلند کندو رہندو چاہی ڈاڑیا ڈاڑیا چاہی ڈاڑیا سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ ماچم تور سینہ عرش معلہ میں وڈو فرقہ ابا فرقہ ہے نا تور سینہ حلیہ وانجو مصر میں موجود آنیا تھیں رب جی دیرے نورانی تجلی آئی دے سجو جبل سڑی خاک تھی دے ہکڑی تجلی زرڑی تجلی جی آئی موجو سائیں تو بنی کرے رب جا دیدار کرے آئیو ڈاڑیا ڈاڑیا چاہی دے سبحان اللہ پو ماں ہی ہیں چوانا قرب موسیٰ اور ہے پس ماں جلدی وائز ختم تو گیا ماں کے پان کے سفر کرنو آتا تاہاں جی محبت میں بیٹھے میں نے گالا ہے تو تاہاں محبت سا جو سبحان اللہ قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے قرب موسیٰ اور ہے قرب محمد اور ہے تور سینہ اور ہے تور سینہ اور ہے عرش معلی اور ہے تور سینہ اور ہے عرش معلی اور ہے وہ عرش کے چراغ ہے میں ان کے قدموں کی دھول ہوں وہ عرش کے چراغ ہے میں ان کے قدموں کی دھول ہوں اے زندگی گواہ رہا اے زندگی گواہ رہا میں غلام رسول ہوں اے زندگی گواہ رہا میں غلام رسول ہوں ڈاڑا جیرے صلی اللہ محبت صلی اللہ علیہ وسلم مارے توجہ کا جائے وقت مختصر سائنین رب جی عرشتی آیا کتابن میں اچھے تو احادیث مبارکہ جے کتابن میں سمورا پردہ ہٹی دیا مجھے سائیں رب الرحمن جو این دیدار کیوں جین اساں ہی کے بے جو دیدار تھا کیوں ہیڈا رب الرحمن ہو ہیڈا آمنہ جو لال ہو قربان ونیا پہنجے پریئے جے شانتا اللہ جو قسم کیر مقابلو کندو کیر نکو جائیوا نکو جمنوا نکو آئیوا نکو اچنوا ایو اسان جو عقید و ایمانا پنجے دل جے پرہیتے لکھی چھڑ تکے غلط بدائیو عدد دیوبندی وہابی حضور جا غستاخین اللہ جو قسم اسان مدینے جے میر جا غستاخن آئے ہو بہار شاورا اسان مدینے جے میر جے غلامن جے غلامن جے غلامن جے غلامن جے غلامن جے غلامن جا بے غلامہ ہوں توجہ کر ملاقات تھی کھوڑ سانیوں گالی تھی کچاری تھی رب فرمائیو مجھا محبوبہ پجی امت کے چاہ جائیں ترین شخصیتوں جی عزت کن ابا یاد آنا ابتدائیتاں تھی گھنی شخصیتوں ابا ترین شخصیتوں پہلی شخصیت ابا نوجوانا ناراض نہ تھے جو ابا نوجوانا کاوڑ جی پونا بابا سے مجھا محبوبہ پجی امت کے چاہ جائیں تب پہنجے ابے اے اما جی عزت کن سائیں نوجوان جو ودھے تو نا 13-14 سالہ عمر تھی تھے ہاں سائیں دنیا وارا چوانا ہے سائیں ہوش میں آیا ہوا ہوش میں پر اللہ سو ماں چندوا یہ بے ہوشی آنے دو تھے سمجھو تھا نا با پڑھائیں دو بارن کے الف بے تے ہاں سائیں اے بی سی ڈی پڑھائیو نا قرآن تا تہاں جو ادب سکھن
پڑھائے ان اللہ جو پاک قرآن تن کے خبر پئے ابے اما جو مقام چاہے ایک ان کے قرآن پڑھنے جلائے تیار نہیں بیو یہ جذباتی خون تھی دعا نہیں پندرہ سال کا عمرہ نا بس تھوڑی گال دیں ہمرا حتم لکھتے ہاں سے ماں چونو آدھ چھوڑو پندرہ سالن سورن سالن جو تھے نا وٹھی شادی کرائے جیس اللہ جو قسم گناہن کا میں بچی بھی دو ابا باقی ابا ما چون تانا دینے کہ کھارائیں دو کیر تو کیر تو کھارائیں کھارائیں ہماری ذات اللہ جیا تا شادی کرائے ہو جیسو تو ہمرا کیے دو ٹھری بنے چند لیہن میں یہ موٹ سنگی جگہ بھجائیں تانا وسری چندو بانی مائی آ ہانے انہیں جو خیال تو تھی اللہ سا سمجھو تھا نا بگال کے ابو ما یاد نہیں دل زال ہے زال ہے ہانے تھوڑا احتیاط احتیاط ضروری ہے پیرے ہاں کے احتیاط چھوڑا پہ کرے ہاں سے ایکڑے ہمرا کہو پجی ابے کے تنگ تھک جی ذرا پیا ہو نا با ہاں مجھے ٹائم پورو تھی ویا تاں جی محبت میں بڑے بڑے بیٹھو ہمارے توجہ کو جو اچھی ابے کے تنگ بابا میری شادی کرا میری شادی واٹس ابے جو جیون جنجال کرے چھنی کریں ڈھونگو بھنے کریں ڈش بھنے کریں گھر جو دلو بھنے کاوڑ میں پان کے تو تھک نہ ہن دو نقصان کرے ابے جو ابو پھاتھو با پکڑے چھوڑے جی نے شادی کرائیں ہمرا جی شادی تھی سیں ایک دن گزریو بد دن ٹری دن چار دن نیٹ ہمرا ٹھریو سیں ویٹھو ہو باہر نکڑی مکھ آئی مکھ ہمرا کے چمڑی کرے کرے مکھ چمڑن دیا اللہ خیر کرے ایکڑی ہانے تازی عمران خان کے مکھ چمڑی ویڈیا آیا ہیرا پہ اوکلے تے ہیرا پی وے ہیرا پہ اوکلے ہیرے پی وے وٹ جیون یا مکھ چمڑی پ اللہ رحم کرے مارے توجہ کر جائے آئی مکھ سیں ہمرا ویٹھو ٹھریو زوا ہی ساو ہی کونے مکھ جو ویٹھی تے وڈی مشکل سان ہتھو کیں کی ہکلی وری اچ ہیڈا ویٹھی وری وڈی مشکلاں ہکلی مکھ سیں چھڈن جو نالو ہی نہ پیٹ ہے پھاتھو تو مگے ہتھ کرن دی سکت کونے تے چنڈری کڈ لگی وئی مجھے وڈی مشکل سان کوشش کرے ان مکھ کے گرفتار کی ابا سمجھو تا نا گرفتار پکتا ہی سے پکڑے ان کے دسے پیو مکھ کے دسی ان کے چون لگو تو ابا دا آنکھاں تیری بھی شادی کرائے تو تجھی بھی مستی مرے اساں جی تو مری وئی ابا سمجھو تھا نا گال کے ابو اما پٹن جی شادی کرایو دسو تو کیندا چار دن گزرنا تو چندو بابا کو کم کار تو بدھائے ماما جا بنی تے ہاں صبح جو نکرندو تو رات تائیں دل نچندو گھر موٹا ہاں مارے توجہ کیو ماں ساتھن کے چوندو مدینے جے میر فرمایو رزل رب فی رزل والد اساں جو عقیدو ایمانات مدینے جو میر سچو چو چو آمنا جو لال بدر تو چاہیا چو آمنا جو لال سچو ماں ساتھن کے چوندو ہاں سجو جے کلمو پڑھن دا ہو ابا کیڑو کلمو پڑھن دا ہو پڑھو پڑھو چھا پڑھن دا ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جو صلی اللہ محبت سا محبت جو صلی اللہ علیہ وسلم اسا کلمو پڑھدا ہو نیت یا ہونیا رب اسا سا راضی تھی پئے پنج وقت نماز پڑھدا ہو نیت یا ہونیا رب اسا سا راضی تھی پئے رمضان شریف جا روزہ رکھدا ہو نیت یا ہونیا رب اسا سا راضی تھی پئے مالن جو حساب کرے زکات دینا ہو نیت یا ہونیا رب اسا سا راضی تھی پئے کعبۃ اللہ جو طواف کردا ہو عمرہ کردا ہو حج کردا ہو نیت یا ہونیا رب سا سا راضی تھی پئے خیر خیرات کدا ہو غریبن جی خدمت کدا ہو مسکینن جی خدمت کدا ہو یتیمن جی خدمت کدا ہو بیوہ عورتن جی خدمت کدا ہو نیت یا ہونی ہے رب سا سا راضی تھی پئے او پہاڑ شاورا مدینے جے میر فرمایو رزل رب فر رزل والد جے کرے اللہ کے راضی کرنے تھی پجے ابے کے راضی کرے جے کرے رب جی رضا کھپئی تھی پجے ابے کے راضی کرے جے رب جی رضا کھپئی تھی پجے ابے جی خدمت کرے پجے ابے سا پیار کرے پجے ابے سا محبت کرے مدینے جے میر فرمایو الجنت تحت قدام الامہات اسا چنگا عمل کنا ہو نیک کم کنا ہو ان جو بدلے قیامت کے دہاڑے کائنات جو رب دی دو ان اجری الا علی اللہ
زمین جی مزدوری اساں کے کائنات جو رب پان دیندو رب قیامت جے دہاڑے یا مزدوری پیسن جی صورت میں کون دیندو ہیرن جی صورت میں کون دیندو جواہرات جی صورت میں کون دیندو یا مزدوری قیامت جے دہاڑے رب کریم تماں سا کے جنت جے نعمت دی صورت میں دیندو اے مدینے جے میر فرمایو الجنت تحت اقدام الامہات او دنیا وارو رب کریم جنت کے تہاں جے عملن جے قدمن میں رکھی چھلیو آ نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی شان صحابہ شان اہل بیت جمعیت علماء اسلام نعرہ تکبیر مجھے محبوب پنجی امت کے چاہے جائیں سب کا پیریاں پنجی ابے اممہ جی عزت کن ابے اممہ جی عزت کیو ادب کیو احترام کیو وقت مختصر بھی شئے مجھے محبوب پنجی امت کے چاہے جائیں تا عالم با عمل جی عزت کن عالم با عمل یہ دیکھو علم پڑھی آئے والے نماز بھی نہ تو پڑھے روزہ بھی نہ تو کہے گیڑا چندر آئین اللہ پناہ دے آزیں سجو نے شراب ہتھ میں آ زنا کری لگی پیا اللہ معاف فرمائے اللہ معاف فرمائے اللہ معاف فرمائے آزیں عالم با عمل با عمل بارہ ساتھن کے چاہیو آتا عالم جی عزت کیو اللہ جو قسم چنگا بھلا ساتھی چنگا بھلا چنگا بھلا نیک نمازی دیندار بھلا ہی چما پیر عمران خان جو مسئلو آئیو چنگا بھلا مولانا کے گل ہیں پیا مولانا ہی مولانا کے سیٹ جی لگیا مولانا کے ہی لگوا پہلا حکمران آیا ہے جس نے کہا ہے میں پاکستان کو ریاست مدینہ بناؤں گا اب بن جی وئی نا ریاست مدینہ ہاں صحیح دیو خبر آنے اللہ اکبر کبیرہ جے کو پہنجے چہرے کے ریاست مدینہ وارن جے چہرے جہڑو نہ بنائے سگے ہو مشابہ نہ کرے سگے ہو ابا سونے ابو بکر صدیق جے متھے تھے حضور جی سنت پٹکو ہو مگے ساتھن بدھائیو سائیں تا صبح جو پٹکو پائیندا اور رات جو لاہے سمدا منجو با رات جو پٹکو پائے کی سمبو جی سائیں عمران خان صبح جو پٹکو بدندو ان ایڈو اللہ جو ولی ا جو رات جو پٹکو لاہے نسمندو پاتل ہوندو تس ریاست مدینہ ہاں سائیں مگے دیو خبر تا داڑھی کے ٹھائیندا ابا سرو مٹکا ودی سنت امن ٹھائے سگے تو سائیں عمران خان جن کا جائے وان اج دی تھیں داڑھی کے بلیڈ نہ ہیں بلیڈ پری کینچی بھی نہیں دن کا وری داڑھی تس ریاست مدینہ ہاں سائیں بندا رہیں ب ایکو چیں ما ایکو کروڑ نوکری دینو بیا کھولن نہ رہا انڈا کٹا مرغیوں الے چھمو چھا ہاں سائیں ہانے وری بھنگ پوکھی تیں بدے کے پی کے علاقے میں جبلن دے بابا بھنگ ہانے عام کرنی یا ووٹ دین ملتا کہ خبر ہی نہ پے کے کیدا ٹھپو ہنو ہاں بیو چیما پنجاہ لکھ گھر دینوں ابا بدھاون نارا یہ ابا بدھاون مانے اچھا پیو مولانا محمد اتر صاحب کا پچھم دیو خبر ہے نہیں گوٹھ میں کو سرکاری نوکری بوکری عمران خان دنیا یا نچی سے عمران خان جی ٹیم آئی ماشاءاللہ سب نی کی نوکریوں ملی ویوں مانو کھٹی ویا نوکریوں بچی پیوں ابا مہی جو نکتم یارے لنڈ کھا دینا بئی پزا ودا محل ٹھائلا ہیدا فلیٹ ہیدا فلیٹ ما چھ خیر تا اے پیرس بن جی ویا اچھا جا فلیٹ ہے چی سائیں عمران خان جو 54 لکھ مانو کے گھر جانے میں بخالی چوپیا ہیں چی سائیں غربت ختم تھی ویا مانو ملن کو تا عمران خان راہے کے بدو تو نہ پاگو دھکڑو دھیے کے سمجھے نو ہاں سائیں ایکڑو گائنو آیو ایکڑے بادشاہ جی محفل میں ابا گائنو سمجھو تھا نا ہمران جو فونی بھی شروع تھی ہوئی ابا گائنو آیو بادشاہ جی خدمت میں اچھی کرے بادشاہ جی سامو راگ گائن شروع کی ابا راگ سمجھو تھا راگ گائن شروع کی گائے گائے جو چپ کی تو بادشاہ جو ان کے پیسہ دیو ان چوتے بادشاہ لاڈو خوش تھیو وری گائن شروع کی وری چپ کی بادشاہ جو ان کے ہیرا دیو سون دیو چاندی دیو جواہر ہے ونے پیو گائندو بادشاہ ونے پیو اعلان کندو نیٹ گائے گائے بھی ہمرا تھک جندو ابا سکی پیو جی گنج تھی ویو ست پیڑی بھی کھائی نیو مال کھٹائے کون سکنی گنج تھی ویو تھالن جا تھال ایندا نے گھر موٹی آیو زال کی چیں خبردار مدا دروازو بند کیو تھئی بہرا وڈو مال تھو اچے کھٹ رکھی دروازے سامو بیٹھا ڈنڈو تھ میں کھئی بیٹھو ان مال اچے حفاظت کرنی ہے نا مال جی
بیٹھا ہے نہیں منجن تھی وئی شام تھی وئی رات تھی وئی تہجد جو وقت گزری ہو صبح جی آزان تھی وئی نمازو تھی وئی مائی درگ ہے دسی دی ہیڈیو کیوں سجی وئی چیز خدا جی کا مار پوئی چوبی ہے کلا کے تھی وئی ویار دی چیل مجھے صورت ہی کرے وئی وکیو سجی کادے وئی تو آرو مال اللہ ہی بادشاہ کا گال اللہ جا وچری وئی ضرور ونیا یاد کرے چاہاں بادشاہ کیا با آئیو بادشاہ جی دربار میں سائیں السلام علیکم وعلیکم السلام سائیں کلمہ آئیو امتان جی خدمت میں جی بالکل تو اسی ماں راگ گئے محابہ گائی سائیں اتہان جی امانت انیا تھی موٹ نپوتی یا جی والے کیڑی امانت چینے کلمہ راگ گئے پہ اتہان جو انہیں سون دیو چاندی دیو پیسہ دیو لوکڑا دیو ہیرہ دیو جواہرات دیو موتی دیو سائیں اللہ جو قسم مون کچھ روپیوں بھی نپوتو آنیا تھی بادشاہ جو اللہ جا بانا تو مجھے خدمت میں اچھی راگ گائے مجھے دل کے خوش کہو ما اعلان کرے تجھے دل کے خوش کہو تو راگ گائے مجھے دل کے خوش کہو ما اعلان کرے تجھے دل کے خوش کہو یو ڈیرن وٹھن وارو معاملو کہتا ہے وہ اتھتن تا ایڈی کندومان جگہ برڑے کئی بارن سا اب آپ سمجھو تا عمران خان اعلان کرے تاں کے خوش کیو تا ووٹ دے ان کے خوش کیو ہانے جو موں تے خبر پئے گھڑی میں ثواب اللہ اکبر کبیرہ مری توجہ کجا مجھ محبوب دی امت کے چے جائے عالم با عمل جی عزت کن خدا جو قسم عالم جا بے ادب نہ بن جو آخری گال تو بیان کیا مدینے دے میر فرمایو جے مانو عالم جا بے ادب بن جندا پٹن شین جو انتظار کن سب کا پہری شے ان دی رزق ما برکت ختم تھی ویندی بی شے ان جے متا حکمران اڑا بدبخت ظالم مسلط تھیندا اے ٹری شے بدھن کا پہریا چو تا اللہ اسا کے پناہ دے چو اللہ اسا کے پناہ دے والے توجہ کجا ٹری شے مدینے دے میر فرمائی جے مانو عالم جا بے ادب تھیندا جے کو شخص عالم جو بے ادب ہوندو ان جو موت کلمے تے نہ تھیندو ابے اما جی عزت کن عالم با عمل جی عزت کن اے حافظ با عمل جی عزت کن عالم بے وڈے شان وارا قران جا قاری حافظ بے وڈے شان وارا دنیا میں بابا سردار جو خاص مانو آ ہے بھوتار جو خاص مانو آ ہے نواب جو خاص مانو آ ماں ہی چوندو ہاں تا اللہ جو قسم ماں ہی چوندو ہاں ہے دنیا میں بھوتارن جا خاص مانو سردارن نوابن جا خاص مانو پر اللہ جو قسم قرآن جا عالم اے قرآن جا قاری اللہ جا خاص مانو تھو انہیں جی عزت کیو انہیں جو ادب کیو انہیں سا پیار کیو انہیں سا محبت کیو انہیں محبت کرنے جے کرے رب تہاں سا محبت کدو رب جی محبت ملی ویو مدینہ جے میر جی شفاعت نصیب تھی دو آمنہ جے لال جی شفاعت ملی ویو اللہ جو قسم جنت اوہا جو مقدر بڑھ جی ویدی اج موسا وائدو کیو تا انشاءاللہ اج کھا بو ابے اما جی عزت کندا سے انشاءاللہ بدل تو چاہے آبا اج وائدو کیو عالم با عملن جی عزت کندا سے انشاءاللہ قرآن جے حافظن اے قارن جی عزت کندا سے انشاءاللہ اج وائدو کیو تا مدینے جے میر جے حکمن جے مطابق پنجی زندگی گزاریندا سے انشاءاللہ اے موسا وائدو کیو مدینے جے میر جے غلامن صحابہ جے دیوانن اے پروانن علماء حق علماء دیوبند جی عزت کندا سے انشاءاللہ جکر عالمن پاکستان جے سرزمین جے تحفظ جے لائے اسلامی قانون جے نفاذ جے لائے مدارس اے مساجد جے تحفظ جے لائے ڈالی پٹکے جے تحفظ جے لائے مدینے جے میر جے ختم نبوت جے تحفظ جے لائے صحابہ جے ناموس جے تحفظ جے لائے میدان تے نکل جو حکم کیو تا انشاءاللہ عالمن جے حکم تے لبیک چئی کرے پجن متھن سا کفن بدھی کرے میدان تے نکل دا سے انشاءاللہ نعرہ تکبیر لبیک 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 قائد کے حکم پر قائد کے حکم پر قائد تیرا ایک اشارہ اللہ تبارک و تعالی تواسن جی حاضری کے قبول فرمائے پہریاں پینو ہیں ابا زندگی باقی ملاقات باقی و آخر دعوانا سب دوست پینجن جائن تے بیٹھا رہا